الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. اپنے پروردگار کی تسبیح کرو جس کی شان سب سے اونچی ہے، جس نے سب کچھ پیدا کیا اور ٹھیک ٹھیک بنایا، اور جس نے ہر چیز کو ایک خاص انداز دیا پھر راستہ بتایا، اور جس نے سبز چارہ زمین سے نکالا پھر اسے کالے رنگ کا کوڑا بنا دیا. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تمہیں پڑھائیں گے پھر تم بھولو گے نہیں سوائے اس کے جسے اللہ چاہے. یقین رکھو وہ کھلی ہوئی چیزوں کو بھی جانتا ہے اور ان چیزوں کو بھی جو چھپی ہوئی ہیں. اور ہم تمہیں آسان شریعت پر چلنے کے لیے سہولت دیں گے، لہذا تم نصیحت کیے جاؤ اگر نصیحت کا فائدہ ہو. جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا وہ نصیحت مانے گا، اور اس سے دور وہ رہے گا جو بڑا بدبخت ہوگا، جو سب سے بڑی آگ میں داخل ہوگا، پھر اس آگ میں نہ مرے گا اور نہ جیے گا. فلاح اس نے پائی ہے جس نے پاکیزگی اختیار کی اور اپنے پروردگار کا نام لیا اور نماز پڑھی. لیکن تم لوگ دنیاوی زندگی کو مقدم رکھتے ہو، حالانکہ آخرت کہیں زیادہ بہتر اور کہیں زیادہ پائیدار ہے. یہ بات یقیناً پچھلے آسمانی صحیفوں میں بھی درج ہے. ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں گزشتہ بات آئی تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کرتے رہنے کا اللہ تعالی نے حکم دیا، اور چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کرنے کا حکم ہے، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اور پھر پوری امت کو بھی نصیحت کے کرتے رہنے کا حکم ہے. اور قرآن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کرتے رہنے کی متعدد مرتبہ اللہ تبارک تعالیٰ نے تلقین فرمائی ہے. یہاں پر ہے فذکر، آپ نصیحت کرتے رہا کیجئے،
یاد دلاتے رہا کیجئے. سورہ غاشیہ میں بھی آیا فذکر انما انت مذکر. قرآن کریم میں دوسری جگہ پر بھی ہے وذکر به ان تبصل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. کہ آپ اس قرآن کے ذریعے سے نصیحت کرتے رہا کیجئے قبل اس کے کہ ان کے اعمال کی نحوست میں وہ گرفتار کر لیے جائے. غرض نصیحت کا حکم آپ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دیا. ایک بات تو یہاں یہ ہے کہ نصیحت فذکر یاد دلاتے رہا کیجئے. یاد دلانے کا مطلب کہ ایک چیز پہلے بتائی گئی ہو پھر وہ ذہن سے نکل جائے تو اس کو دوبارہ کہنے کو یاد دلانا کہتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نصیحت کرنے کا اور یاد دلانے کا حکم دیا اور پوری امت کے لیے ہے ایمان والوں کو بھی یاد دلاتے رہنا ہے اور جو ایمان والے نہیں ہیں ان کو بھی یاد دلانا ہے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو پوری طریقے سے انجام دیا ہے. تو یاد دلانے کا کیا مطلب؟ کیا پہلے سے اللہ تعالیٰ نے کہا ہوا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ نے دوبارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پیغام دیا؟ ہاں بالکل صحیح ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے جو پیدا فرمایا ہے اس کے اندر توحید اور رسالت کے مفہوم کو رکھ دیا ہے. فطرۃ اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو دین فطرت پر پیدا کیا ہے. اس کی تائید روایت سے بھی ہوتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ فأبواه یهودانه او ینصرانه او یمجسانه. جو بھی بچہ پیدا ہوتا ہے وہ دین فطرت پر پیدا ہوتا ہے. توحید کی صلاحیت اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہے. صحیح سمجھنے کی رسالت کو, مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کو سمجھنے کی صلاحیت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے. لیکن پھر ماحول کی وجہ سے وہ دوسرے رنگ میں رنگا جاتا ہے. والدین یہودی ہیں تو اس کو یہودی فطرت پر ڈالتے ہیں, ماحول نصرانی ہے تو نصرانیت کے ماحول میں وہ رنگا جاتا ہے, مجوسیت والا ماحول ہے تو مجوسیت کا رنگ اس پر چڑھتا ہے. فَأَبْوَاهُ يَهُوِّدَانِهِ اَوْ يُنَصِّرَانِهِ اَوْ يُمَجِّسَانِهِ کا مطلب یہ ہے. تو چونکہ ماحول کی وجہ سے یا یہ کہ نفس اور شیطان کے غلبے کی وجہ سے جس دین فطرت پر اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا تھا اس میں رکاوٹیں آتی ہیں. نفسانیت کی بنیاد پر, خواہشات کی بنیاد پر, شیطنت کی بنیاد پر اور گندے ماحول کی بنیاد پر وہ صحیح سمجھنے کی جو صلاحیت تھی وہ مغلوب ہو جاتی ہے. اب اس کو یاد دلانے کے لیے کہا گیا فذکر. اور چونکہ یقیناً فائدہ دے گا نصیحت کرتے رہنا, یقیناً فائدہ دے گا.
لیکن نصیحت کرتے رہنے میں ایک تو یہ کہ اللہ کا حکم ہے، اس حکم پر عمل کرنے کا ثواب ملے گا، اور لکھا ہے علماء نے کہ ہر ایک کے لیے نصیحت کرنے کا حکم وجوبی طور پر ہے، علی حسب الاستطاعۃ، اپنی وسعت کے بقدر، جس کی جتنی وسعت ہے وہ اس کو سمجھاتے رہنا اس کے ذمے واجب ہے، کوئی اس سے مستثنی نہیں، تو اس واجب پر عمل ہو جائے گا. نصیحت کرتے رہنے کی وجہ سے انسان کو غفلتوں سے، سیئات سے، لغزشوں سے دور رہنے کے مواقع آسان ہوتے جائیں گے. آدمی کہتا رہے گا نا تو اس کو یاد دہانی ہوتی رہے گی، تو اس کے لیے غفلتوں سے دور رہنا آسان ہوگا، سیئات سے، لغزشوں سے. چونکہ پانی بار بار پڑے گا نا تو گرد و غبار ہٹ جائے گا نا، جہاں پانی ٹپکتا رہتا ہے وہاں گرد و غبار آپ کو نہیں ملے گا. ہاں وہ الگ بات ہے کہ پھر آگے چل کر کے کیچڑ ہو، لیکن جہاں گرتا ہے وہاں پر کیچڑ نہیں ہوگا. تو بار بار کی نصیحت کی بنیاد پر غفلت دور ہوگی. شیطان حملہ کرتے ہوئے اب سوچے گا. تو یہ ہے تذکیر، یاد دہانی کا فائدہ. اس کا فائدہ کہ یاد دلاتے رہا کریں گے. تو قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک جگہ پر حکم دیا ہے، اور یہ حکم عام ہے، تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. نیکی اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، گناہ اور ظلم اور زیادتی میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو. تو آدمی نصیحت کرتا رہے گا، اچھی باتیں بتاتا رہے گا، تو اس پر بھی عمل ہو جائے گا. اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن میں کئی جگہوں پر تذکیر یعنی یاد دلاتے رہنے کا حکم دیا ہے، اور یہ ہر ایک پر علی حسب الاستطاعہ، اپنی وسعت کے بقدر لازم اور ضروری ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں کیوں کہوں، میری بات کا اثر نہیں ہوگا. اثر ڈالنے والی ذات اللہ کی ہے. ہمارا جو فریضہ ہے ہم اس کو پورا کر گزرے. نافع ہونا، مفید بنانا، غیر مفید اس کو ثابت کرنا، یہ اللہ کا کام ہے، ہم اس کے ذمہ دار نہیں. ہم صرف ذمہ دار ہے تذکیر. چاہے جس بات کی ہم یاد دہانی کراتے ہیں وہ ہماری زندگیوں میں ہوں تو بھی، اور ہماری زندگیوں میں نہ ہو تو بھی، ہم مکلف ہیں کہنے کے، روکنے کے، اس کے ہم مکلف ہیں. ہاں یہ بات الگ ہے کہ ہماری زندگیوں میں ہوگا تو اثر اللہ تعالی یقیناً ظاہر فرمائیں گے، لیکن کہ ہماری زندگیوں میں نہیں ہے تو ہم نہ کہیں. علماء نے لکھا ہے کہ دو باتیں ہیں، ایک اچھی چیز کا اپنی زندگیوں میں اختیار کرنا اور گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا، نیکی کرنا اور گناہ سے بچانا، یہ ایک چیز ہے اور یہ ہر ایک کے اوپر لازم ہے. اور دوسرا نیکی کی طرف بلانا
اور برائی سے روکنا یہ الگ چیز ہے اور یہ بھی ہر ایک کے اوپر اس کی وسعت کے بقدر لازم ہے. تو اگر نیکی ہماری زندگی میں نہیں ہے تو ہم نیکی کی طرف بلانے کو چھوڑنے کے جواز اور روادار نہیں ہیں, دونوں چیزیں الگ ہیں. تو ایک نہیں ہے تو دوسری کو کیوں چھوڑا جائے گا؟ اور چونکہ گجراتی میں بھی مثل مشہور ہے, گاتا گاتا گویو بنے, کہتے کہتے کرنے والا بنے, تو ہم کہیں گے تو ہماری زندگیوں میں بھی اس چیز پر جمنا آسان ہو جائے گا. ہمارے حضرت تھانوی علیہ الرحمہ ہر ایک کچھ نہ کچھ تو واقف ہوگا ہی, اللہ نے زبردست علوم سے بھی نوازا تھا اور ظاہری اور باطنی اعمال سے بھی اللہ نے زبردست نوازا, اور تصوف کے باب اسی لیے مجدد الملت اور حکیم الامت ان کا لقب ہے, تجدیدی کارنامہ انجام دیا. اس کے باوجود حضرت فرماتے ہیں کہ میں اپنے اندر اگر کسی چیز کی کمی دیکھتا ہوں تو اسی کو بیان کرنے کے لیے موضوع بناتا ہوں, تاکہ کہنے کی وجہ سے وہ چیز میری زندگیوں میں آ جائے. تو یہ وذکر ہم کہتے رہیں گے تو ہماری زندگیوں میں بھی اس پر جمنا آسان اللہ تعالیٰ فرما دیں گے. اس لیے کہتے رہنا ہے وذکر ان نفعات الذکر. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو یاد دہانی کا اور نصیحت کرنے کا حکم ملا, اور چونکہ آپ کی بعثت علاقہ فتح الناس تمام لوگوں کے لیے, تو ممکن ہے آپ کی بعثت عمومی ہے لیکن کوئی قبول کرے اور کوئی قبول نہ کرے, جیسے ہمارے لیے کہ ہم کہتے ہیں کچھ قبول کرتے ہیں کچھ قبول نہیں کرتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آگے اللہ تعالی نے تسلی کا مضمون سنایا کہ آپ اپنا کام کیجئے لیکن آپ کی نصیحت وہی لوگ قبول کریں گے جن کی زندگیوں میں خشیت اور خوف خدا اور تقویٰ کا پہلو ہوگا, ان کو آپ کی نصیحت پورے طور پر فائدہ دے گی. نصیحت کرنا ہے, ہر ایک کو کرنا ہے, لیکن جیسے بارش گرتی ہے لیکن جہاں بارش گرتی ہے ان جگہوں کے اعتبار سے بارش کا اثر نمایاں ہوتا ہے. اچھی زمین ہے تو بارش کا اثر ہر ایک کو محسوس ہوتا ہے, خود زمین کے حق میں بھی مفید, لوگوں کے حق میں بھی مفید, جانوروں کے حق میں بھی مفید, چرند اور پرند کے حق میں بھی مفید. کچھ زمین ایسی ہوتی ہے کہ زمین کے حق میں مفید اور لوگوں کے حق میں مفید, جانور اور چرند اور پرند کے حق میں مفید نہیں ہے. اور کچھ زمین وہ ہیں کہ جو کسی کے حق میں مفید نہیں ہے. ہے ایسا کہ بارش گری اور بہ گئے سارا کے سارا, تو نہ زمین کے حق میں مفید, نہ لوگوں کے حق میں مفید, نہ کسی کے حق میں, کوئی مخلوق کے حق میں مفید نہیں کہ چرند اور پرند اس سے پی کر کے اپنی پیاس بجھا سکے. بہ گیا اور چلا گیا. زمین نے اپنے اندر جذب کر لیا لیکن وہ زمین سخت ہے, تو زمین کے اندر جذب ہو جانے کی وجہ سے لوگ اس میں سے پانی نکال سکتے ہیں کنوؤں کے ذریعے, بور کے ذریعے, تو پھر اب فائدہ عام ہوگا. اور زمین ہے, زمین اپنے اندر جذب کرتی ہے اور قابل کاشت بھی ہے,
زمین کا بھی فائدہ، لوگوں کا بھی فائدہ، اور ہر مخلوق کا اس کے ساتھ فائدہ. تو قرآن کے ذریعے سے آپ کو نصیحت کرتے رہنا ہے. قرآن ہدل للناس ہے، لیکن جن کے اندر ہدایت کے قبول کرنے کی صلاحیت ہوگی وہ اسے اخذ کریں گے، اور جن کے اندر ہدایت کے قبول کرنے کی صلاحیت نہیں ہے، سخت چٹان کی شکل میں ہے ان کے قلوب کی زمین، تو اس صورت میں ہدایت اور انوارات قرآنیہ بارش کی طرح برسے لیکن کوئی اثر نہیں، وہ اوپر سے چلی گئی. یہ ہے اس کو آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سَيَذَّكَّرُ مَنْ يَخْشَى. معلوم ہوا کہ قرآنی ہدایات کو قبول کرنے کے لیے دلوں میں خوف خدا ہوگا، خشیت الہی ہوگی، تو قرآنی ہدایات نفع دے گی، ورنہ قرآنی ہدایات خوف خدا کے بغیر کام نہیں دے گی. اور یہ مضمون جہاں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے دوسری جگہ پر فذکر بالقرآن من یخاف وعید، آپ قرآن سے نصیحت کیجئے ان لوگوں سے کہ جو میری وعیدوں سے ڈرتے ہیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اور جگہ پر انما تنذر الذین یخشون ربهم بالغیب، اور بڑے تحقیقی پہلو کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ آپ انہی لوگوں کو ڈرا سکتے ہیں، اور آپ کا ڈرانا انہی لوگوں کے حق میں مفید ہوگا جو اپنے رب سے ڈرتے رہتے. یخشون ربهم بالغیب، رب کو دیکھا نہیں ہے اور پھر بھی وہ رب سے ڈرتے رہتے. یہ صاف طور پر قرآن کا اعلان ہے. اللہ ہمیں خشیت سے مالا مال فرمائے. تو قرآن کی قرآنیت دلوں پر مؤثر ہو سکتی ہے، اس لیے خشیت کو سمجھنا ہے. اور خشیت کے فوائد اور اس کے برکات یہ بھی سمجھنا ہے. خشیت کہتے ہیں اللہ کے اس خوف کو جو اللہ کا خوف انسان کے دل میں اللہ کی عظمت اور اللہ کے جلال کی وجہ سے پیدا ہو. اللہ کی عظمت کی بنیاد پر ڈر رہا ہے، اللہ کی بزرگی کی بنیاد پر. ظاہر بات ہے کہ اللہ کی عظمت اور بزرگی کی بنیاد پر خوف پیدا کرنے کے لیے اللہ کی عظمت کو سمجھنا پڑے گا، اللہ کے اجلال کو، اللہ کی بزرگی کو سمجھنا پڑے گا، تو پھر اللہ کا خوف پیدا ہوگا. جب تک کہ اللہ کی عظمت نہیں ہوگی دلوں میں، تب تک اس کی وجہ سے آنے والا خوف نہیں ہوگا. اس لیے اس بات کو سمجھنا ہے کہ اللہ کتنے عظیم الشان ہے، اللہ کی بزرگی کا کیا عالم ہے، اس کو سمجھنا ہوگا. اور اس کے لیے ہم بارہا چھ صفات کے مذاکرے میں اللہ کی بڑائی پہلا نمبر اس میں آتا ہے کہ اللہ کی بڑائی کو خوب بولے، اللہ کی بڑائی کو خوب سنے، اور اللہ کی بڑائی کو خوب سوچے. تو ان تینوں ذریعوں سے اللہ کی بڑائی دلوں میں آئے گی. اللہ اکبر ہم دن میں کتنی مرتبہ بولتے ہیں؟ کبھی ہم نے گنا؟ ہر نماز کے بعد 34 مرتبہ، تو پانچ نماز کے بعد کتنی مرتبہ ہو؟ اگر مؤذن صاحب ہے تو ایک اذان میں 6 مرتبہ، پھر اقامت میں 6 مرتبہ، دو رکعت نماز پڑھے تو اس میں کتنی مرتبہ اللہ اکبر ہوتا ہے؟ 4 رکعت میں 22 مرتبہ اللہ اکبر ہوتا ہے. تو ہم سوچ لیں
لیکن چونکہ ایک زبان سے نکلتا ہے اس کی حقیقت پر ہمارے دل و دماغ کبھی تصور نہیں کرتے، اور نہ دین میں 500 مرتبہ اللہ اکبر کہ اللہ تمام چیزوں سے بڑے ہیں یہ استحضار کے ساتھ پڑھے تو کیا اللہ کی بڑائی نہیں جم سکتی ہے؟ بارہا ہماری اس مجلس میں آیا کہ بلندی پر چڑھے تو اللہ اکبر پڑھے، کہ تو اونچا نہیں ہے، تو بلند نہیں ہے، تجھ سے بھی بلند ہے اور وہ ہر چیز سے بڑی ذات ہے، اس کا استحضار. اسی لیے ہمارے مشائخ نے لکھا ہے، حضرت معبرار الحق صاحب ہردوئی رحمت اللہ علیہ سے یہ بات بہت طریقوں سے منقول ہے کہ جو تین چیزوں پر عمل کر لے، تین سنتوں پر، اور بہت معمولی ہے، اس کو تمام سنتوں پر عمل کرنا آسان ہو جائے گا، تمام سنتوں پر. اور وہ تین، اتنا تین سنتیں ہیں، اتنی معمولی ہے کہ اس میں کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں. ایک، جب کوئی چیز لے دے اور وہ چیز اچھائی کے قبیل سے ہے تو دہنے ہاتھ کا استعمال. کوئی بھی چیز دے، پیسہ دے، چائے دے، گلاس پانی کا دے، نوٹ بک دے، قلم دے، کوئی بھی چیز دے تو دہنے ہاتھ سے دے، دہنے ہاتھ سے لے، الٹے ہاتھ کا استعمال نہ ہو. یہ سنت ہے، روایت میں صاف طور پر ہے کہ جب تم کوئی چیز دو تو دہنے ہاتھ سے دو، جب کوئی چیز لو تو دہنے ہاتھ سے لو، جب کھاؤ تو دہنے ہاتھ سے کھاؤ، پیو تو دہنے ہاتھ سے پیو. اس لیے کہ شیطان بائیں ہاتھ سے کھاتا ہے، بائیں ہاتھ سے پیتا ہے، بائیں ہاتھ سے لیتا ہے اور بائیں ہاتھ سے دیتا ہے. یہ حدیث میں صاف طور پر. اب بتائیے اس کا اہتمام کرنے میں ہمارا کون سا خرچ ہونے والا ہے؟ ایک چیز یہ ہے. دوسری چیز، سلام کو عام کرنا ہے، اور یہ ایسی چیز ہے کہ اس میں کوئی محنت نہیں، کوئی محنت نہیں. اور تیسری چیز، جب اونچائی پر چڑھے تو اللہ اکبر پڑھنا ہے، اور جب نیچائی میں جائے تو سبحان اللہ پڑھنا ہے. کہ تو عیب دار ہے، اللہ عیب سے پاک ہے. تو پستی والی چیز ہے، اللہ پستی سے، عیب سے پاک ہے. اس کا استحضار تو اللہ کی عظمت دلوں میں بٹھے گی، سبحان اللہ کہنے سے کہ میرا رب تمام خامیوں سے پاک ہے. سبحان ربی العظیم ہم دن میں کتنی مرتبہ پڑھتے ہیں، سبحان ربی العالی دن میں کتنی مرتبہ پڑھتے ہیں، سبحان اللہ کتنی مرتبہ پڑھتے ہیں. اس وقت تھوڑا سا استحضار کہ میرا رب تمام خامیوں سے پاک ہے، تو یہ اللہ کی عظمت آئے گی. سوچیں، بارہا اس مجلس میں بھی آیا ہے اور آپ لوگ بارہا 6 صفات کے مذاکرے میں بھی سنتے ہوں گے، بولتے بھی ہوں گے کہ اللہ کتنے بڑے ہیں. آسمانوں کا پیدا کرنے والا، زمینوں کا پیدا کرنے والا، دریاؤں کا پیدا کرنے والا، اور ایک ہی ساتھ دو مختلف پانیوں کو چلانے والا. مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان. ہے کئی جگہوں پر، بحرین جو ملک ہے اس میں بھی کیا ہے، اس کا نام بحرین، دو دریا. اور صاف طور پر خود میں نے دیکھا ہے، بحرین کا ایئرپورٹ سمندر کے کنارے پر ہی ہے، ایئرپورٹ پر سے ہی سمندر دکھتا ہے،
دو معنی بالکل الگ الگ ہیں اور دونوں ساتھ میں چل رہے ہیں. ایک کا انتہائی تیز کالا رنگ ہے دور سے دکھنے میں اور ایک ہلکا کالا رنگ ہے, لیکن ایک دوسرے پر ملتے جلتے نہیں ہیں. ایسے کئی جگہوں پر ہے. کس کی طاقت ہے کہ پانی ہو, ہم نیمبو کے شربت کا ایک گلاس گرا دے رہے نہ اورنج کے شربت کا ایک گلاس, دونوں ساتھ میں گرا ہوئے اور نہ ملے. طاقت ہے ہماری بیچ میں کوئی آڑ رکھے بغیر ہم ایک گلاس خالی. فار ایگزامپل, یہ تو اتنا کثیر پانی, اتنا تیز چلنے والا پانی, ہواؤں کی آندھیاں سنامیاں, لیکن پھر بھی خلط ملط نہیں ہو رہے. وہ خدا کی طاقت کا کیا عالم ہوگا. کتنا گہرا ہے سمندروں کی چوڑائی اور لمبائی کو تو فزکس والوں نے اور سائنس والوں نے بیان کی ہے, لیکن گہرائی کسی سمندر کی بیان کی ہے کسی نے؟ آپ مجھ سے زیادہ واقف ہوں گے, میرے تو علم میں نہیں آیا ہے ابھی تک کہ گہرائی کسی نے, کہ بحر عرب کی گہرائی اتنے فٹ ہیں یا اتنے کلومیٹر ہیں, بحر میت کی گہرائی اتنی ہے, پیسیفک سمندر کی گہرائی اتنی ہے. تو کس قدر خدا کی قدرت, یہ سب سوچنا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سوچنے کا حکم دیا. خدائی مخلوقات کے اندر غور و فکر کرنے والے کو اللہ تبارک تعالیٰ نے عقل مند بتایا ہے. یہ حقیقت میں عقل مند ہیں جو اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں میں غور و فکر کر کے اللہ تک پہنچتے ہیں. تو یہ اللہ کی عظمت اور اللہ کی بزرگی کی وجہ سے ڈرنا, اس کو کہا جاتا ہے خوف, بلکہ خشیت. اور جتنی اللہ کی عظمت بڑھتی جائے گی اتنا خشیت کا مادہ بڑھتا جائے گا. اور خود روایت میں اس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اور اسی کو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما نے اور دیگر صحابہ کرام نے اور کبار تابعین نے بھی یہی بیان فرمایا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں تم میں سب سے زیادہ اللہ کی معرفت والا ہوں, اس کی وجہ سے اللہ کی خشیت بھی تم میں سب سے زیادہ میرے اندر ہے. اور یہ مضمون قرآن میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ اللہ سے حقیقت میں ڈرنے والے علماء ہیں. بخاری پڑھنے والے علماء مراد نہیں ہے, اسے درس نظامی کو پورا کرنے والے علماء مراد نہیں ہیں. انما یخشى اللہ من عباده العلماء, کہ اللہ سے حقیقت میں خشیت رکھنے والے وہی لوگ ہیں جنہیں اللہ کی معرفت حاصل ہے. اور جس قدر معرفت بڑھتی جائے گی خشیت پیدا ہوتی چلی جائے گی. اور یہ معیار ہے, امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ معیار علم یہ خوف خدا اور خشیت خدا ہے, کہ جس کے اندر دیکھو کہ خشیت خدا زیادہ ہے اتنا اس کو بڑا عالم سمجھو. تو یہ ہم لوگوں نے بڑے عالم سمجھنے کا معیار اپنے اعتبار سے سمجھا ہے کہ جو لچھے دار تقریر کرتا ہو, جو مجمع کو کنٹرول کرنے والا ہو, کہ کیا ان کے بیان میں مجمع ہوتا ہے کہ روڈ کے اوپر بھی جگہ نہیں رہتی ہے. یہ ہمارا مزاج ہے, لیکن قرآنی مزاج یہ ہے. حدیث میں آپ علیہ السلام نے جو سمجھایا وہ یہ ہے کہ جس قدر خشیت میں زیادہ دیکھو اس کے علم کی گواہی دو. امام مسروق رحمت اللہ علیہ جو کبار تابعین میں سے ہیں اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جن کو اپنا بیٹا بنا کر کے خصوصی علم سے انہیں نوازا ہے,
وہ مسروق رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کفا بالمرء علما ان یخشى اللہ تعالی، آدمی کے عالم ہونے کی علامت یہ ہے کہ وہ اللہ کی خشیت اپنے دلوں میں رکھتا ہو. وکفا بالمرء جہلا ان یعجب بعملی، کہ آدمی کے جاہل ہونے کے لیے بات کافی ہے کہ وہ اپنے عمل کے اوپر اپنے آپ کو اچھا سمجھے. جو آدمی عمل کر کے اپنے آپ کو اچھا سمجھتا ہے اس کے جاہل ہونے کی گارنٹی دے دو، اور جو آدمی اللہ سے ڈرتا ہو اس کے عالم ہونے کی، مسروق رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں. امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انما العلم لیس بکثرت الحدیث وانما العلم بکثرت الخشیہ، کہ کثرت روایت کے بیان کرنے کا نام علم نہیں ہے. جتنی خشیت زیادہ ہوگی اتنا علم اسے حاصل ہوگا، تو علم کثرت خشیت کا نام ہے. اس لیے خشیت اور خوف خدا دلوں میں جس قدر ہوگا، اور خشیت کی تعریف آئی کہ عظمت کی بنیاد پر اور بزرگی کی بنیاد پر جو دل میں خوف ہوگا اسے خشیت کہا جائے گا، تو اللہ کی عظمت اور بزرگی دلوں میں ہونا ضروری ہے، تب جا کر کے خشیت پیدا ہوگی، پھر کامیابی اسے ملے گی، پھر ہدایت اسے ملے گی، پھر تقوی اسے ملے گا. قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے جہاں ہدایت کے متعدد اعمال کو ذکر کیا ہے، وہاں خشیت الہی کو بھی ہدایت والے اعمال میں سے ایک عمل بتا. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزکاة ولم یخش الا اللہ فعسى اولئك ان يكونوا من المهتدين، جن کی زندگیوں میں اقامت صلات ہے، جن کی زندگیوں میں ایتاء زکات، زکات دیتے ہیں، راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں، عبادات بدنیہ ہیں، عبادات مالیہ ہیں، اور وہ صرف اور صرف اللہ کی خشیت کو اپنے دلوں میں لیے ہوئے ہیں. اخلاق، دل کے اعمال یہ اخلاق سے تعبیر کیے جاتے ہیں. ہمارے حضرت دامت برکاتہم علامہ شامی علیہ الرحمہ کے حوالے سے عموماً یہ بیان فرماتے ہیں، ونعنی بالاخلاق ہی اعمال القلوب، کہ دل کے جو اعمال ہیں وہ دل کے اعمال کو اخلاق سے تعبیر کیا جاتا ہے. یہ علامہ شامی علیہ الرحمہ کی عبارت ہے، اور حضرت اکثر اسے سنایا کرتے ہیں کہ اخلاق کسے کہتے ہیں، دل کے اعمال کو اخلاق، توازو، اللہ کی معرفت، محبت رسول، علم، یہ سب اخلاق ہی تو ہیں. دنیا سے بے رغبتی، عہدوں سے بے رغبتی، یہ دل کے ساتھ متعلق ہے. تکبر سے بچنا، حسد سے بچنا، بغض اور کینے سے اپنے آپ کو دور رکھنا، یہ سب دل ہی کے ساتھ تو متعلق ہے. تو نانی بالاخلاق یہ اعمال القلوب، تو مطلب یہ کہ جن کی زندگیوں میں اعمال بدنیہ ہیں، اعمال مالیہ ہیں، اور جن کی زندگیوں میں اخلاق ہیں، وہی مسجد کے متولی ہونے کے حقدار ہیں. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر، کہ مساجد کی تعمیر کا حقیقی حق ان کو ہے کہ جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکات دیتے ہیں، اور صرف اللہ کا خوف اپنے دلوں میں جمائے، مخلوق کا کوئی خوف نہیں. اتخشونہم فاللہ احق ان تخشاہ، کیا تم لوگوں سے ڈرتے ہو؟ لوگوں کی خشیت اپنے دلوں میں جمائے ہوئے ہو اور اس کی بنیاد پر نہ کرنے کے کام کرتے ہو، اور اس کی بنیاد پر ان کو راضی کرنے والے کام کرتے ہو، اور اللہ کو ناراض کرنے والے کام کرتے ہو، فاللہ احق ان تخشا، اللہ اس بات کا مستحق ہے کہ اللہ ہی سے ڈرا جائے.
فلا تخشوهم واخشوني، ان سے نہ ڈرو مجھ ہی سے ڈرو. خشیت اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تو یہ خشیت اعمال قلوب میں سے ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہی ہدایت یافتہ لوگوں میں سے ہے. ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ نے حقیقی کامیابی والوں کے لیے جہاں چار اعمال کا ذکر کیا ہے، اس میں سے دو خوف اور خشیت ہے. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. جن کی زندگیوں میں اللہ کی اطاعت ہو، جن کی زندگیوں میں رسول کی اطاعت ہو، جن کی زندگیوں میں خشیت ہو، اور جن کی زندگیوں میں تقویٰ ہو، وہی حقیقی کامیاب ہونے والے ہیں. یہ خشیت. اور قرآن میں متعدد جگہوں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے خشیت والے لوگوں کو عقل مند بتایا ہے، خشیت والے لوگوں کو متقی بتایا ہے. 13ویں پارے میں سورہ رعد میں اللہ تبارک تعالیٰ نے عقل مندوں کی کچھ صفات بیان کی ہے کہ عقل مند لوگ کون ہے، اولو الالباب عقل مند لوگ کون ہیں. اس میں سے جہاں اللہ تعالیٰ نے صفات بیان کیے ہیں، اس میں سے ایک کہ صلہ رحمی کرنے والے یہ عقل مند ہیں، اور وہ جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں وہ عقل مند ہیں. تو خشیت، جن کے دلوں میں باری تعالیٰ کی خشیت ہے وہ عقل مند ہے، چاہے پھر دنیا انہیں مغفل کہتی ہوں، چاہے دنیا انہیں کہ ان کو کیا مسجد مصلی تسبیح اور چار مہینے چلا اور دو گشت اور پڑھنے، اس کے علاوہ ان کے اندر کچھ سمجھداری نہیں ہے، آج دنیا کا بھی کچھ نالج ہونا چاہیے. دنیا کا سب کچھ ہے لیکن خشیت نہیں ہے، تو چاہے دنیا انہیں عقل مند سمجھتی ہو، قرآن انہیں عقل مند نہیں کہتا ہے. قرآن تو خشیت والے کو عقل مند کہتا ہے. اس لیے ہمارے ذہنوں کو بھی صاف کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے کچھ ضروری چیزیں بنیادی طور پر، لیکن اسی کو عقل مندی کا معیار بنا کر کے جو حقیقت میں اللہ کے نیک بندے ہیں اور خشیت کی بنیاد پر ان کے دلوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کے دل اور ان کے اعضاء اللہ کے ذکر کے لیے متوجہ ہو جاتے ہیں. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانیہ تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم ثم تلین جلودہم وقلوبہم الى ذکر اللہ ذلک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء. کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے بہترین کتاب اتاری قرآن کریم، اس سے بہتر کوئی کتاب نہیں ہو سکتی، یہ بھی ہمیں اپنا یقین بنانا پڑے گا. قرآن کہہ رہا ہے نزل احسن الحدیث، اس کے مضامین سب سے بہتر ہیں، یہ بھی یقین بنانا پڑے گا. ایسی کتاب ہیں کہ جن کے الفاظ ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، جن کے مضامین ایک دوسرے مضامین سے ملتے جلتے ہیں. کتاب متشابہ جو بار بار پڑھی جاتی ہے. دنیا میں کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جو قرآن سے زیادہ پڑھی جاتی ہو. آج اس گئے دور میں بھی، پر فتن دور میں بھی یہ بات ماننی پڑے گی یقین کے ساتھ کہ قرآن ایک واحد ایسی کتاب ہے جو دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے. روزانہ ایک منزل پڑھنے والے غیر رمضان میں بھی موجود ہے، جو ہفتے میں قرآن پورا کرتے ہو.
اور اس پر فتن دور میں رمضان میں بھی روزانہ ایک ختم کرنے والے موجود ہیں. رمضان میں روزانہ ایک ختم کرنے والے اس دور میں بھی موجود ہیں, اور مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں. یہ مثانیہ بار بار پڑھی جاتی ہے, لیکن جن کے دلوں میں خوف خدا ہے, ان کے رونگٹے قرآنی مضامین اور قرآنی آیات کی بنیاد پر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. تخشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم, ان کے جسم کی چمڑی کے اوپر, ان کے روئے روئے کے اوپر, رونگٹے رونگٹے کے اوپر کپکپی تاری آ جاتی ہے. قرآن پڑھنے والے جو حقیقت میں قرآن کے پڑھنے کا حق ادا کرتے ہیں, یقیناً قرآن کے پڑھتے وقت ان کے آنکھیں اشکبار ہوتی ہیں, ان کے دل باری تعالیٰ کے خوف و خشیت سے لبریز ہوتے ہیں, اور ویسے ہماتر مشغول ہوتے ہیں کہ ان کو دنیا و مافیا سے بالکل بے خبری ہے. ہے آج بھی ہیں ایسے لوگ, میں نے اپنے حضرت کو بارہا دیکھا کہ اتنی عمر کے باوجود قرآن جب ان کے پاس آتا ہے اور قرآن ہاتھ میں لیتے ہیں, پھر کوئی پاس میں آ کر کے کب بیٹھا ہو حضرت کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. وہ اپنی تلاوت سے فارغ ہوں گے, پھر دیکھیں گے تو پتہ چلے گا کہ پاس میں بیٹھے. قرآن کی تلاوت کے موقع پر رونے والے آج بھی موجود ہیں کہ قرآن پڑھتے جا رہے ہیں اور آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. ابھی دنیا اس سے کوری اور خالی نہیں ہوئی. تو تخشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم, اور اس خوف خدا کی وجہ سے پھر اللہ کے ذکر کے لیے ان کے قلوب بڑے نرم ہو جاتے ہیں. تو یہ خوف خدا, خشیت الہی وہ چیز ہے, اور یہ ایسی چیز ہے کہ خوف خدا نصیب ہو گیا. اللہ ہمیں ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور امت کو نصیب فرمائے. وقت پر ہے گھڑی 25 منٹ, ہاں اشارہ کر رہی ہو, نہیں تو پھر اسی میں رہوں گا تو مشکل ہو جائے گا. آپ لوگوں کو بھی مشکل ہوگا اور مجھے بھی تھوڑا مشکل ہوگا, کیونکہ آپ ادھر دیکھیں گے تو آپ اونچے نیچے ہوں گے, میں ادھر دیکھوں گا تو مطمئن رہوں گا. تو خیر, خوف خدا وہ چیز ہے کہ اگر نصیب ہو گیا جہنم سے کلی طور پر خلاصی مل گئی. امام بخاری علیہ الرحمن نے یہ واقعہ نقل کیا ہے بخاری میں, اور امام مسلم علیہ الرحمن نے بھی نقل کیا ہے. امام بخاری علیہ الرحمن نے باب ما ذکر فی بنی اسرائیل میں نقل کیا کہ یہ قصہ بنی اسرائیل کے ایک صاحب کا ہے. موت کا وقت ہوا, حضرت حذیفۃ بن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ روایت ہے. موت کا وقت قریب ہوا, اذا حضر الموت, اور اب یقین ہو گیا اور زندگی سے مایوسی ہو گئی, اور چونکہ زندگی میں کوئی بھی نیک عمل نہیں کیا تھا. حدیث میں جو الفاظ, لم یعمل خیرا قط, کوئی بھی نیک عمل زندگی میں نہیں تھا. اب زندگی سے مایوس ہوئی, موت کا یقین ہو چلا, اپنے بیٹوں کو بلایا اور بیٹوں کو بلا کر کے وصیت کی. اب ہمارے لیے ایسی وصیت کرنا جائز نہیں جو آگے آ رہی ہے, اس لیے پہلے سے پال باندھ دوں تاکہ کہ چلو ہم بھی ایسی وصیت کر لے گئے. اس لیے کہا کہ بنی اسرائیل کا واقعہ ہے. بیٹوں کو وصیت کی کہ جب میں مر جاؤں لکڑیاں جمع کرنا اور مجھے اگنی دہ دینا.
وہ میرے الفاظ سمجھانے کے لیے کہ بہت ساری لکڑیاں جمع کرنا اور مجھے جلا دینا. آگ جب میرے گوشت کو جلا دے اور ہڈیاں تک پہنچ جائے اور ہڈیوں کو بھی جلا دے, حدیث کے الفاظ کا خلاصہ کہہ رہا ہوں, تو جب میری ہڈیوں کی راکھ ہو جائے تو تم لوگ راکھ لے لینا, جب میں پورا جل جاؤں اور جل کر کے راکھ ہو جاؤں تو تم اس راکھ کو لے لینا. اور پھر جب تیز ہوا جب چلے آندھی تو وہ راکھ دریا میں ڈال دینا. اس نے بیچارے نے اپنی سمجھ کے اعتبار سے اور اللہ کی گرفت سے بچنے کے لیے کہ تیز ہوا ہوگی پانی میں راکھ ڈال دی جائے گی تو تیز ہوا کی وجہ سے پانی تو کہاں کہاں میرے ذرات بکھر جائیں گے تو پھر میں ختم ہو جاؤں گا, معاملہ ختم. اس نے اپنی سمجھ سے یہ سوچ کر کے اپنے بیٹوں کو وصیت کی اور بیٹوں نے اپنے باپ کی وصیت کو پورا بھی کیا. لیکن وہ تو زبردست قدرت والا ہے. جب اس نے وہ مر گیا ایسا ہوا, اس نے وہ تو کن کا بھی محتاج نہیں ہے, کن کہنے کا بھی محتاج نہیں ہے. یہ تو ہماری سمجھ کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہ کن کہنے میں جتنی دیر لگتی ہے اتنی کسی چیز کو وجود میں لانے کے لیے بھی مجھے محنت نہیں لگتی ہے اور وقت نہیں لگتا ہے. اللہ کا ارادہ ہوا فوراً وہ چیز وجود میں آ گئی, اللہ نے اس کو زندہ کر کے اپنے سامنے کھڑا کر دیا کہ بولو بھائی کیوں کیا ایسا. بخاری کے الفاظ ہے, وہ عرض کرے گا من خشیتی کا یا رب, اے رب صرف اور صرف آپ کے خوف اور آپ کے ڈر کی وجہ سے اللہ نے معاف کر دیا, بخش دیا اللہ تعالی. تو اللہ کا خوف خشیت یہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت, عینان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عینان لا تمسهم النار, دو آنکھوں کو آگ نہیں چھوئے گی, عین بکت من خشیت اللہ, وہ آنکھ جو اللہ کے خوف کی وجہ سے روئی ہو, وعین باتت تحرس فی سبیل اللہ, اور وہ آنکھ جو اللہ کے راستے میں حفاظت اور چوکیداری کے لیے جاگی ہو. ہمارے حضرت دعوت برکاتہم فرماتے ہیں کہ جب آنکھ جب خوف خدا کی وجہ سے آنکھ روئی ہو اور وہ جہنم میں نہیں جلے گی تو اللہ آنکھ کو نکال کر باہر کر دیں گے, باقی جسم کو اللہ آگ میں ڈالیں گے. یہی الفاظ استعمال فرماتے ہیں سمجھانے کے لیے کہ وہ تو کریم ہے, یہ کنایا ہے کہ آنکھ کو نہیں جلائیں گے پورا جسم نہیں جلے گا, اس لیے رو لینے کا موقع ہے. اور ایسا نہیں کہ ہمیشہ رو, روایت عام ہے ایک مرتبہ رو لیا اللہ کے خوف کی وجہ سے یہ سیدھی علامت ہے کہ ہم جہنم سے محفوظ ہو گئے اور جنت ہمارے لیے طے. یہ شرط لوگوں کو دکھلانے کے لیے نہیں, لوگوں کی وجہ سے. من خشیت اللہ کا لفظ ہے عین بکت من خشیت اللہ. اللہ ہمیں نصیب فرما دے, مزید انشاءاللہ چلیں گے. یہ خشیت کو خوف خدا کو اللہ سے مانگنا ہے, دعائیں بھی ہیں آپ علیہ السلام نے بتایا ہے, مزید انشاءاللہ چلیں گے. اللہ ہم سب کو پوری امت کو ہماری قیامت تک کی نسلوں کو خشیت و خوف سے مالا مال فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده, سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اپنے فضل سے، کرم سے اور احسان سے ہمارے اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کے اور پوری امت کے دلوں میں آپ کی خشیت پیدا فرما. اے اللہ آپ کا خوف پیدا فرما. اے اللہ آپ کی خشیت کی وجہ سے ہمیں ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور اے اللہ پوری امت کو رونا نصیب فرما. اے اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے اور اپنے احسان سے ہم سب کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور پوری امت کو جہنم سے محفوظ فرما. اے اللہ واقعتاً جہنم بہت خطرناک چیز ہے، آگ بڑی تیز ہے. اے اللہ ایک لمحے کا کروڑواں حصہ، خرابواں حصہ بھی اے اللہ جلنے کی طاقت نہیں ہے. اے اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اے اللہ احسان فرما کر ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی جہنم سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ جہنم سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کی مغفرت کے فیصلے فرما. اے اللہ امت کے جہنم سے حفاظت کے فیصلے فرما. اے اللہ امت کے احوال درست فرما. اے اللہ امت کے دین اور دنیا کے متعلق ہر چیز کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کے دین اور دنیا کے متعلق ہر چیز کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کے ایمان کی، اسلام کی، اعمال کی، اخلاق کی، اے اللہ شعائر اسلام کی، عفت اور عصمت کی، اے اللہ حقوق اور جائیداد کی، اے اللہ امت کے مردوں کی، امت کے عورتوں کی، اے اللہ امت کے جوانوں کی، جوان بچیوں کی، اے اللہ امت کی قیامت تک کی نسلوں کی اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ دشمن کو ختم فرما. اے اللہ دشمن کو ختم فرما. اے اللہ دشمن کو مغلوب فرما. اے اللہ دشمن کو مقہور فرما. اے اللہ امت کو دشمن کے حوالے نہ فرما. اے اللہ امت کو دشمن کے حوالے نہ فرما. اے اللہ امت کو دشمن کے حوالے نہ فرما. اے اللہ دشمن کی اکثریت اقلیت میں تبدیل فرما. اے اللہ دشمن کی اکثریت اقلیت میں تبدیل فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما. اے اللہ امت دعوت کو بھی ہدایت نصیب فرما. اے اللہ امت اجابت کو بھی ہدایت نصیب فرما. اے اللہ امت کو علوم نافعہ سے سرشار فرما. اے اللہ امت کی غیر نافع علوم سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کو حلال، پاکیزہ، برکت والا رزق نصیب فرما. اے اللہ امت کی مشتبہ اور حرام سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کی حرام اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ اس مسجد کو، مسجد کے آباد کرنے والوں کو، ان کی قیامت تک کی نسلوں کو، بستی کو اور بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو اے اللہ عالمی سطح پر قبول فرما.
ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ اس مسجد کی، مسجد کے آباد کرنے والوں کی، ان کی قیامت تک کی نسلوں کی، بستی کی اور ان کی قیامت تک کی نسلوں کی، اے اللہ ہم سب کی اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے جو بھائی حج میں جانے والے انہیں حج مبرور نصیب فرما، اے اللہ حج مبرور نصیب فرما، آسان فرما، اے اللہ وہاں کے انوارات و برکات سے محظوظ فرما، محروم نہ فرما، غفلت سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ اے اللہ امت کے لیے حج کے لیے جانا آسان فرما، اے اللہ مہنگائی کو ختم فرما، اے اللہ مہنگائی کو ختم فرما، اے اللہ مہنگائی کو ختم فرما، اے اللہ نفع والی بارش نازل فرما، غیر نافع بارش سے پوری امت کی حفاظت فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خیر کو مانگا وہ سب ہم سب کو، ہم سب کے سب متعلقین کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے حفاظت چاہی ان سب سے ہم سب کی، ہم سب کے سب متعلقین کی، ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.